رہنما پاکستان پیپلز پارٹی یو ایس اے فارماسسٹ محمد سرور چودھری کا وائس پریزیڈنٹ پی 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 گلف انم خان دورانی کے اعزاز میں عشائیہ، قریبی ساتھیوں مدثر چودھری اور اعجاز فرخ کی شرکت۔ انم دورانی کو امریکہ میں خوش آمدید کہا گیا۔ دیگر شرکاء میں بیگم عفت فرخ اور شیراز فرخ شامل۔ سابق چیئرمین فائنانس پی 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 یو ایس اے مدثر چودھری نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جس طرح عمران خان جمہوریت کی خاطر ہمارے قائد ذوالفقار علی بھٹو کے کردار کو سراتے ہیں، ایسے ہی ہم بھی اپنی پارٹی کو بہتر بنانے کے لیے ان کے فنڈ ریزنگ پروگرام کو اپنا کر مستفید ہو سکتے ہیں۔ مدثر چودھری نے کہا، میری تجویز ہے کہ ہم بھی امریکہ بھر سے $7 فی ممبر فنڈ لے کر اپنی پارٹی کو مضبوط کرنے کے ساتھ انتخابی نظام بھی وضع کرنے میں کامیاب ہوں۔ اس سے ایک تو پارٹی کو ضروریات کے لیے فنڈ مہیا ہو جائیں گے، جبکہ اس کے ساتھ ہی زیادہ سے زیادہ ممبر بنانے والا صدارتی امیدوار بھی نامزد ہو جائے گا۔ اس کے بعد پارٹی کی مرضی ہے کہ وہ انتخاب کرائے یا سب سے زیادہ ممبر بنانے والے امیدوار کا نوٹیفکیشن جاری کر دے۔ زاہد شہباز، پاک وطن ٹی وی، نیو یارک۔